السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ اعجاز احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں اینڈرائڈ ٹپس اینڈ ٹرکس چینل۔ تو دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ پوری دنیا میں فری ایس ایم ایس کیسے سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے پلے سٹور اوپن کرنا ہے اور وہاں پہ لکھنا ہے ایس ایم ایس پنچ۔ جیسے ہی آپ ایس ایم ایس پنچ لکھیں گے تو سب سے پہلے جو ایپ آیا ہے آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے، اسے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ میں نے آلریڈی ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، تو آئیے اسے اوپن کرتے ہیں۔ جیسے ہی اسے اوپن کیا تو یہ سائن ان مانگ رہا ہے، کیونکہ میں نے آلریڈی سائن ان کیا ہوا ہے، آئی ڈی بنائی ہوئی ہے۔ اگر آپ نیو یوزر ہیں تو آپ نے رجسٹر ناؤ پہ کلک کرنا ہے اور یہاں سے آپ نے اپنا نمبر سلیکٹ کرنا ہے جس نمبر پہ آپ نے بنانا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ نمبر لکھنا ہے، یہاں پہ چار انسوں پر مشتمل پاسورڈ لکھنا ہے، کنفرم پاسورڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد کوئی بھی نام لکھ لیں آپ، یہاں پہ آپ نے ای میل لکھنا ہے، یہاں پہ جینڈر میل فی میل ہے جو بھی ہے، ڈیٹ آف برتھ، سٹی شہر کا نام، کنٹری ملک کا نام۔ اس کے بعد آئی ہیو ڈیڈ اینڈ ایکسیپٹ پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ رجسٹر ناؤ پہ کلک کریں گے تو آپ کو ایک میسج ریسیو ہوا، جیسے کہ واٹس ایپ ایمو کا میسج ریسیو ہوتا ہے، تو وہ آپ نے وہ جو پن ہوگی، کوڈ ہوگا، ویریفیکیشن، وہ انٹر کر دینا ہے، تو وہ آپ کی آئی ڈی بن جائے گی۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے بیک آ جانا ہے، تو ایسے آپ نے لاگ ان کر لینا، جو آپ کا نمبر ہوگا جس پہ آپ نے بنایا ہوگا وہ آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے، جیسے میں نے اپنا نمبر لکھا ہوا ہے اور نیچے میرا پاسورڈ ہے، اور آپ نے سائن ان کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ دیکھیں اس طرح کا ڈسپلے آئے گا، یہاں پہ آپ کے کنٹیکٹس ہیں، آپ سیو کر سکتے ہیں، میرے آلریڈی ہیں لیکن میں آپ کو شو نہیں کروا سکتا۔ اس کے بعد یہ ان باکس ہے، سینڈ ایس ایم ایس ہے، آپ نے سینڈ ایس ایم ایس کرنا ہے، تو یہاں پہ جو سینڈ ایس ایم ایس ہے یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے، یہاں پہ آپ نے نمبر لکھنا ہے، ٹھیک ہے، جون سا بھی ہے، جون سا کوڈ ہے، یہاں پہ نمبر لکھے اور نیچے آپ ٹیکسٹ لکھ کے، تو اس کے بعد جو یہ 9 جمع 2 آ رہا ہے، جو بھی آئے گا مختلف قسم کا ہر دفعہ آتا ہے، تو یہ آپ نے جیسے 4 ضرب 4 آ رہا ہے تو یہاں پہ آپ نے اس کا جواب لکھ کے سینڈ کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کا وہ نمبر سینڈ ہو جائے گا، میسیج سینڈ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح آپ بالکل آسانی کے ساتھ بالکل فری پوری دنیا میں ایس ایم ایس سینڈ کر سکتے ہیں۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، اس طرح میں انشاءاللہ آپ کے لیے ویڈیوز بناتا رہوں گا، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔